الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. إسلامي بھائیو، ماہ رمضان کی آمد ہی آمد ہے. اس مناسبت سے ہم پیش کی آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین سے دعا گو ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو ماہ رمضان تک زندہ رکھے اور پھر ماہ رمضان کی برکتوں سے مستفید ہونے کا موقع عطا فرمائے، اور ماہ رمضان کے گزرنے کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین ہماری بھی مغفرت فرما دے. اسلامی بھائیو، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کی تلاوت اور اس پر عمل کو سب سے بڑی تجارت قرار دیا ہے، ایسی تجارت جس میں کسی طرح کا کوئی خسارہ اور نقصان ہونے والا نہیں ہے. وہ قرآن جو اس قدر شان والا ہے، جو اس قدر عظمت والا ہے، اسی مبارک مہینے میں نازل ہوا. تو پہلے ہم ماہ رمضان کے چند فضائل اور اس کے بعد روزے کے چند فضائل اور پھر روزے کے کچھ مسائل انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے اختصار کے ساتھ، تاکہ بات بھی پوری ہو جائے اور کچھ نہ کچھ آپ یہاں سے لے کے جائیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدى للناس وبینات من الھدی والفرقان. رمضان کا مہینہ وہ مبارک مہینہ ہے جس میں قرآن مجید نازل کیا گیا، جو لوگوں کے لیے سراپا ہدایت ہے اور جس کے اندر ہدایت کی اور حق و باطل کے درمیان تمیز کی نشانیاں پائی جاتی ہیں. اور رمضان کی وہ کون سی رات تھی جس میں یہ قرآن مجید نازل ہوا؟ سورہ دخان میں اسے لیلہ مبارکہ، مبارک رات کہا گیا ہے. انا انزلناہ فی لیلت مبارکہ انا کنا منذرین، ہم نے اس قرآن کو ایک مبارک رات میں نازل کیا، ہم ہی ڈرانے والے ہیں. یہ مبارک رات ماہ رمضان کی سب سے عظیم رات جسے ہم شب قدر کہتے ہیں وہی ہے. بعض لوگوں نے لیلہ مبارکہ سے شعبان کی 15ویں رات یعنی شب برات مراد لی ہے، بلکہ اخبارات وغیرہ کے اندر بڑے زوردار طریقے سے شائع بھی کرتے ہیں مقالات، مگر یہ سراسر غلط ہے اور قرآن مجید کے خلاف ہے. جب قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرما رہا ہے کہ قرآن ماہ رمضان میں نازل ہوا، تو پھر شعبان میں اس کے نزول کی بات یقیناً یہ غلط ہوگی. اللہ رب العالمین نے اس رات کی تعین بھی فرما دی ہے جس رات یہ قرآن نازل ہوا، اور فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزل فی لیلت القدر، ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا. قرآن مجید کے شب قدر میں نازل ہونے کا کیا مطلب ہے؟ کیا سارا قرآن شب قدر میں نازل ہوا؟
اس سلسلے میں دو رائے ہے. ایک رائے یہ ہے جیسا کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ سارا قرآن لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر بیت العزہ تک ایک بارگی اتار دیا گیا اور پھر وہاں سے 23 سال کے اندر قرآن مجید نازل ہوتا رہا. اور دوسری رائے یہ ہے کہ قرآن مجید کے نزول کا سلسلہ, قرآن مجید کے نازل ہونے کا سلسلہ شب قدر میں شروع ہوا اور سورہ علق کی جو ابتدائی چند آیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر غار حرا میں نازل ہوئی تھیں وہ اسی شب قدر کے اندر. بہرحال ماہ رمضان کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ اسی مبارک مہینے میں قرآن مجید نازل ہوا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ رمضان کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا, حدیث بخاری شریف اور مسلم شریف کی حدیث کی راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, جب ماہ رمضان آ جاتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ نیکیاں کر کے جنت میں چلے جائیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیطانوں کو قید کر دیا جاتا ہے, انہیں ہتھکڑیاں پہنا دی جاتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دوسری حدیث پاک کے اندر فرماتے ہیں کہ من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی, جس بندے نے ماہ رمضان کا روزہ اللہ رب العالمین پر ایمان کی حالت میں اور اجر و ثواب کی نیت سے رکھا اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. رمضان کا مبارک مہینہ دعاؤں کی قبولیت کا سب سے بہتر مہینہ ہے. چنانچہ حدیث شریف کے اندر آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار آمین آمین فرما رہے تھے, صحابہ کرام کے درمیان آپ نے فرمایا آمین آمین آمین, اور یہ پہلی بار صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 3 بار آمین کے الفاظ سنے تھے. صحابہ کرام نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی وجہ کیا ہے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور انہوں نے کہا, یہ بات یاد رہے, جبریل علیہ الصلوۃ والسلام بسا اوقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم کلام بھی ہوتے تھے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کسی کو محسوس نہیں ہوتا کہ آپ کے پاس کوئی آیا ہے. کبھی ایسا بھی ہوتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل علیہ الصلوۃ والسلام انسانی شکل میں آ جاتے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دین سے متعلق چند باتیں بتا کے چلے جاتے, بعد میں صحابہ کرام کو احساس ہوتا کہ یہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ہیں اور وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتانے کے بعد. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور انہوں نے کہا اس بندے کی ناک خاک آلود ہو, یعنی وہ شخص منحوس ہو محروم ہو جسے رمضان کا مبارک مہینہ مل جائے اور اس کے بعد بھی اس کی مغفرت نہ ہو سکے. گویا ہمارا امتحان ہے, رمضان کا مبارک مہینہ آ رہا ہے, آیا دیکھتے ہیں ہم اس مبارک مہینے میں عبادات اور طاعت کے اندر چستی دیکھا کر نشاط دیکھا کر اللہ رب العالمین کو خوش کر پاتے ہیں یا نہیں, اپنے گناہوں کو معاف کرا پاتے ہیں یا معاف نہیں کرا پاتے ہیں. قرآن مجید کے اندر روزے سے متعلق 4 آیتیں ہیں, سورہ بقرہ کے اندر 183 184 185 187 اور روزے کی آیات کے درمیان 186 نمبر کی جو آیت ہے اللہ رب العالمین نے اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر دعا کا تذکرہ کیا ہے, یعنی روزے کے احکامات اور مسائل بیان ہو رہے ہیں, درمیان میں دعا کی آیت لائی گئی ہے اور اس کے بعد پھر رمضان سے متعلق روزوں سے متعلق اللہ رب العالمین نے نازل فرمائی ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ چنانچہ آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, آگے چل کے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ, جب میرے بندے تجھ سے میرے بارے میں پوچھیں تو کہہ دو کہ میں بالکل قریب ہوں. اللہ رب العالمین کا اپنے بندوں سے قریب ہونے کا مطلب یہ ہے
کہ اللہ رب العالمین ان کی ہر پکار کو سنتا ہے، حتیٰ کہ کوئی بات ان کے سینے میں دل میں کھٹکے تو اللہ رب العالمین اسے بھی جانتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین کی قربت اور نزدیکی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے بندوں کی دعائیں بلا کسی تاخیر کے سنتا ہے، ورنہ اللہ رب العالمین اپنی ذات کے ساتھ عرش معلی پر ہے، جیسا کہ قرآن مجید کی آیات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث اس کو بتاتی ہیں۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، جب تُس سے میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو کہہ دو میں بالکل قریب ہوں، اجیب دعوت الدائی اذا دعان، پکارنے والا جب مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کو سنتا ہوں اور اس کا جواب دیتا ہوں، اس کی مراد پوری کرتا ہوں۔ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، تو بندوں کو چاہیے کہ میری ہی بات مانیں اور میرے ہی اوپر ایمان لائیں تاکہ انہیں نیکی کا راستہ مل سکے، رشد و ہدایت کا راستہ مل سکے۔ آپ سوچیں روزے سے متعلق آیات ہیں آگے بھی اور پیچھے بھی، بیچ میں اللہ رب العالمین نے دعا سے متعلق آیت کا تذکرہ فرما کے دراصل یہ بتایا ہے کہ رمضان کا مبارک مہینہ دعاؤں کی قبولیت کے سے متعلق سب سے اہم ہے۔ تو اللہ رب العالمین ہمیشہ اپنے بندوں کی دعائیں سنتا ہے، مگر رمضان کے مہینے میں اللہ رب العالمین اپنے بندوں کی دعائیں خاص طور پر سنتا ہے۔ تو رمضان کا مہینہ دعاؤں کی قبولیت کے اعتبار سے بھی بہت اہم ہے، اور یہ ہے اس مہینے کی ایک فضیلت۔ روزوں سے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے احکامات ہیں، روزوں کی فضیلت سے متعلق چند ایک کا ہم تذکرہ کر دیتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے جب روزہ فرض قرار دیا تو اس کی حکمت بھی بتا دی۔ اللہ رب العالمین یہ نہیں چاہتا کہ اس کے بندے بلا وجہ بھوکے پیاسے رہیں، اللہ رب العالمین یہ چاہتا ہے بندے اگر بھوکے رہیں پیاسے رہیں شہوت کی تکمیل سے، شہوتوں کی تکمیل سے، رمضان کے دن کے اندر روزوں ماہ رمضان کے دنوں میں شہوت کی تکمیل سے دور رہیں تو اس کا کوئی فائدہ ہو، وہ فائدہ کیا ہے؟ تقوی اور پرہیزگاری کا حصول۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو تمہارے اوپر ماہ رمضان کے روزے فرض قرار دیے گئے جس طرح پہلے لوگوں پر یہ روزے فرض تھے، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی اور پرہیزگار ہو جاؤ۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پاک کے اندر فرماتے ہیں الصوم جنۃ، روزہ ڈھال ہے بچاؤ کے لیے، کس چیز سے؟ برائیوں کے لیے۔ یستجن بہ العبد المسلم من النار، مسلمان بندہ روزے کے ذریعہ جہنم کی آگ سے بچتا اور چھپتا ہے، گویا روزہ رکھنے سے اللہ رب العالمین بندے کو اپنی جہنم سے بچا لیتا ہے اور جنت کا حقدار بنا دیتا ہے۔ یہی نہیں، اللہ رب العالمین نے جنت کے آٹھ دروازوں میں سے ایک دروازہ روزے داروں کے لیے خاص کر لیا ہے۔ چنانچہ حدیث شریف کے اندر آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جنت کے اندر ایک دروازہ ہے جس کا نام ہے باب الریان، ریان دروازہ۔ اللہ رب العالمین فرما رہا ہے کہ یہ روزے داروں کے لیے خاص ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس دروازے کو روزے داروں کے لیے خاص کر دیا ہے۔ قیامت کے دن اعلان ہوگا این الصائمون، روزے دار کہاں ہیں؟ جب روزے دار حاضر ہو جائیں گے تو اس دروازے سے جنت میں داخل ہو جائیں گے، اور جب سارے روزے دار باب الریان سے جنت میں داخل ہو جائیں گے تو یہ دروازہ بند کر دیا جائے گا، دوسرا کوئی اور اس دروازے سے داخل نہ ہو سکے گا۔ تو یہ بھی روزے کی ایک فضیلت ہے کہ روزہ رکھنے سے جنت کے ایک خاص